درسقرآن.com آپ کے لیے پیش کرتا ہے تفسیر قرآن مولانا اسلم شیخوئی صاحب کی آواز میں. یاد کرنے کے لیے آسان, سننے کے لیے آسان اور سمجھنے کے لیے آسان. اس کے علاوہ اس مقبول اپنی معروف لدین کے بیانات. قرآن کا نظریہ یہ ہے انا للہ وانا الیہ راجعون, ہم دو نفس الہی ہیں اور کچھ. محمد روضہ پہ آ رہا ہے, بلندی پہ اپنا نصیب آ رہا ہے. www.darsquran.com الحمد للہ خلق الموت والحياة ليرهم أيهم أحسن عملا. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي قبل آخر ونسخ الأجل والقلوع عنده فضية سر عنده علانية. الحل ما أحل والحرم ما حرم والدين ما شرع لمن قضى. الخلق خلقه والعبد عبده وهو الغفور الرحيم. لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله. قالوا بحق بشيرا ونذيرا داعيا الى الله باذنه والسراج منيرا صلى الله عليه وعلى اله وعلى صحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا. اما بعد, میرے بھائیو دوستو, اللہ تعالیٰ کا یہ فضل ہے کبھی زندگی اور موت آپس میں دست و گریباں ہوں گے, جب ان کی پنجاب ہوگی. شکست موت کا نہیں ہے, شکست زندگی کا مقدر ہے. تلی کا فرمان ہے الموت لیس من الموت ان اقام له اخذهم ان فرر من الدخل. ہے کوئی جو موت اچھا ہو, جس نے مقابلہ کیا اس نے شکست کی, جو بھاگا پا گیا. بھائی میں تو مرتے مرتے چھو اور کیا ہوگا پھر اس سے بچ مر جائیں. ہمارا بھاونہ میں اس کو الٹا کر ہمارا ہو رہا ہے مرے بچا. میں کہتا ہوں بچتے بچتے مریں. میں تو موت مجھ نکل کر آیا, موت منہ کھل نہیں تھا, جب منہ کھل گئے تو کوئی سوچ سے کوئی نکل. رب لکم یعدو لا تستغن عنہ ساعتا ولا تستقدمون ان اجل اللہ اذا جاء لا یؤخر لو انتم تعلمون اولا اذا بلغت الحلقوم المعين اذا انتظروا نحر منكم لا تقصرون فلولا ان كنتم غير مدينين ترجعونها ان كنتم صادقين. جو ابھی کہتے تھے ہم چاہیں اللہ اس کو دے بچاؤ, تو بھی ہوں ہوں نہیں جانا ہے, کوئی نہیں بچتا, یہی میرے اللہ کا اٹل فیصلہ ہے. صرف ایکتی ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن سے پوچھا گیا کہ وہ ان کی عزت اعزاز میں پوچھا گیا آنا چاہتے ہیں رہتے ہیں, میں سے کوئی نہیں پوچھے گا. اور ایک اور آسن اعزاز انداز جبریل نے کہا یا رسول اللہ ملک مقاد ہے اندر آنے کی عزت چاہتا ہے, تو آپ کی اجازت سے وہ اندر آیا. اور آخر کا یا رسول اللہ مقام سے لگا ہے پہلا ہی موقع اور آخری ہے, تو مجھ سے کہا گیا پوچھ کے آنا, پوچھ کے نہ آئیں تو چھوڑ کے آنا. تو اب آپ کھڑا فرمائیں گے اس تک عمل ہو. آپ نے کہا میں کہوں جان نکالو تو آپ نے جبریل کو آنکھوں سے دیکھا, کیا کہہ دو کیا ہے؟ تو جبریل نے عرض کی یا رسول اللہ اللہ آپ کی ملاقات چاہتے ہیں. فیصلہ آنے آپ نے فرمایا جاؤ پوچھ کے آؤ میرے بعد کے ساتھ کیا کرے گا میں پھر جواب دوں. معلوم تمہیں کھڑا ہو جبریل واپس گئے کہاں آیا کہ ہم آپ کی امت کو نہیں چھوڑ. تو اس پر آپ نے کہا الان قرت عینی, اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں, ہم بن گئے اب بولے. تو جبریل اس پر غمگین ہو گئے کہ یا رسول اللہ آپ جانے کا فیصلہ کر لیا تو ہے آج کے بعد میرا دھرتی پہ بڑی سا پڑا کبھی رونے والا ملک الموت. چند لمحات میں آپ نے پورا دین بیان کر دیا دو لب میں السلام یہ امت نماز میں چھوڑنا. 95% لوگ نماز چھوڑ گئے, السلام نماز چھوڑنا کراچی کا 25% لوگ بے نماز. یہ اللہ سے معاملہ. دوسرے جملے صرف غم مراد نہیں, اطاحت غلام کمزور غریب مسکین طبع جو ساری رستا رہتا ہے, اگر اللہ تمہیں اقتدار اختیار دے تو ان کے ساتھ بتیز نہ ہونا, بدتمیز ہو جانا, بیت اللہ کو توڑ دینا چھوٹ ہے, اور اس مسلمان کو ماں بیٹی بہن کی گانا بڑا گم ہے.
اور یہ نوکر لکھتے ہیں کچی بازاروں میں، کچی کے گھروں میں چھوٹی چھوٹی بازار، ایسی غلطیاں کے زمین آسمان کب اڑائے، بیت اللہ دینا کیسا جرم، بیت اللہ توڑ دیں، میں ٹھیک کھڑا تھا تو بیت اللہ کی دینا تو لوگ اس کو مار مار کے اسے زندہ جلا دیں گے، تو میں کہ توڑ ہی دے، توڑ ہی حال کے اٹھا کر مائے گا نا، تو لوگ اس کی گردن اور تو نہیں جا رہا ہو، لیکن میں کہا وہ توڑ دینا چھوٹا جم ہے، اور کسی مسلمان کی ماں کو بیٹی کو بہن کو کسی رشتے کو اچھالنا اور تو گنا، یہ اس سے بڑا جرم ہے۔ یہ آخری وصیت تھی میرے بھی، جب ملک الموت نے روز کیا تو اس کی سبحان محمد ہے، آج میں وہ دیکھا ہے قیامت تک دیکھیں، موت مقرر ہے بھائیو، چلے جانا ہے، ہر مشلت ہے، آپ کا مر جانا بہت زیادہ ہے، قدم بھول ہے بہت بڑا ہے، اس نے اسے تلف کوئی نہیں، یہ ایسا ہے دنیا کے خزانے مل کر اس تلافی نہیں کرتے، جب کسی شخص کی ماں مرتی ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے جس کی وجہ سے تیرا خیال کرتا تھا وہ مر گئی، اب تم کو ٹھیک ہے تیرے ہم کی وجہ سے تیرا خیال کرتا ہوں، تیرا اکرام کرتا رہوں، یہ ماں ایسی چیز ہے، باپ تقل لہم اف، ہماری زبان میں ہے ماں نے بلایا بنایا، یہ جو ہے یہ وہ اس ہے، اس پر سارا عمل رد ہو جاتا ہے، وہ جو مستقل نافرمان ہو اس کے پیچھے ہوگا، میں کیا چیز ہیں، القرآن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو سکرات تاری ہو گیا، میں نہیں پڑھا کہ کم نے پیغام بھیجا یا رسول اللہ، القرآن ہے